नैब ऑर्डिनेंस करप्ट हुकूमत और दोस्तों को एनआरओ देने की साजिश और पेशावर मेट्रो मालम जब्बा हेलीकॉप्टर केसेस की तफ्तीश रुकवाना है। मुस्लिम लीग नून ने नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस को मुस्तरद कर दिया। ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ عمران خان ہر منصوبے کی انکوائری روکنے کے لیے نیب آرڈیننس لا رہے ہیں۔ نیب آرڈیننس کرپٹ حکومت اور دوستوں کو این آر او دینے کی سازش ہے۔ مسلم لیگ نون کے ترجمان مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ اپوزیشن کے لیے جھوٹے مقدمات اور دوستوں کی کرپشن روکنے کے لیے این آر او پلس یہ پشاور میٹرو مالم جبہ ہیلی کاپٹر مقدمات کی تفتیش رکوانے کے لیے آرڈیننس لا رہے ہیں۔ مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ پشاور میٹرو کے 1.25 خرب کے کھڈے این آر او سے نہیں چھپائے جا سکتے۔ اپنی کرپشن کو نیب آرڈیننس کے ذریعے چھپانا نیب نیازی گٹھ جوڑ کا ثبوت ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ فورن فنڈنگ کیس میں الیکشن کمیشن پر دباؤ چوری چھپانے کے لیے نئے آرڈیننس ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آپ چور ہیں اس لیے اپنے اور دوسروں کے لیے این آر او پلس لا رہے ہیں۔